سرکار کی آمد سے پہلے صدقے سرکار کی آمد سے پہلے ویرانا ویرانا تھا سرکار کی آمد سے پہلے ویرانا سرکار کی آمد سے پہلے محبوب خدا محبوب کہتا پھرتا تھا جنت میں کہتا پھرتا تھا کیا میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا میں نے تو مدینے جانا تھا میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا میں نے تو مدینے جانا تھا محبوب خدا کا دیوانا سارے سرکار دے دیوانے نا ہاتھ چک کے محبوب خدا کا دیوانا جنت میں کہتا پھرتا تھا میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا میں نے تو مدینے جانا تھا میں کیسے یہاں پر پہنچ گیا تو مدینے جانا تھا یہ فلک پہ جل جل مل جل مل جل مل تاروں کی گلشن میں شان بہاروں کے مقصد میلاد منانا تھا کہتے ہیں جسے ہم لوگ خدا پوشیدہ ایک خزانہ تھا کچھ خواب غفلت میں ڈوبے کچھ آ کر ہر کو محفل میں رہا وہ آخر تک محفل میں محفل میں محفل میں محفل میں رہا وہ آخر تک اس نور کا جو پروانا کہتے ہیں جسے ہم لوگ خدا پوشیدہ تھا واہ یہ کام ہی تھا گھر والوں کا کیا بات ہے مزہ آ گیا گھر والوں کا گھر والے ہی کر سکتے
گھر والے ہی کر سکتے تھے. کیا کام کربل میں بیٹے بھیج دیے جس وقت اسلام بچانا تھا. سرکار کی آمد سے پہلے ویران